अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि वमन वाला। अहबाब, उम्मीद है आप सब बखैर होंगे इंशाअल्लाह ताला। आज हम लोग फिक्ह हनफी इंशाअल्लाह ताला पढ़ेंगे। आज बुध का दिन है और तारीख 14 है, 14 मई 2025। और आज हम लोग फ़िक़्ह हनफी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। फ़िक़्ह हनफी की क्लास को 3 हिस्सों में तकसीम किया है। एक तो हम लोग कुछ मालूमात लेंगे फ़िक़्ह हनफी के हवाले से, वो उसूल फ़िक़्ह में आप उसको रखिए। और दूसरा हिस्सा होगा क़ुदूरी, यानी कोई भी किताब हम पढ़ेंगे, टेक्स्ट पढ़ेंगे हनाफ के, जो मुस्तनद तरीन हो वो पढ़ेंगे। तो हम क़ुदूरी शरीफ को पढ़ेंगे, लेकिन क़ुदूरी को सिंपल सिर्फ मतन नहीं पढ़ेंगे, बल्कि कौन सी अहादीस से और आयात से जो है कोई मसला हनाफ बयान कर रहे हैं वो हदीस भी पढ़ेंगे साथ में। यानी क़ुदूरी को हम लोग उसके अहादीस और आयात के साथ पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो ये दूसरा हिस्सा होगा। और तीसरा हिस्सा हमारा होगा जदीद मसाइल, जो कुछ हमने क़ुदूरी में पढ़ा, क्या उसका इतलाक़ अभी 2025 में चीज़ों पर होता है कि नहीं, और अगर कोई मसला पेश आ रहा है अभी, तो वो हम कैसे इसको हल कर सकते हैं। तो ये 3 हिस्से होंगे। तो शुरू करते हैं पहले ज़रा कुछ मालूमात से, और वो बहुत ज़रूरी है। और ये उसूल फ़िक़्ह हमारा चलता रहेगा साथ साथ। शुरू में आसान है, फिर आहिस्ता आहिस्ता आप मसाइल सीखते जाएंगे इंशाल्लाह। ये अइम्मा कराम है कुछ, जो कि हमें फ़िक़्ह पहुँचाते हैं। अहले सुन्नत वल जमात के अइम्मा हैं, ठीक है। 4 इमाम हैं, और इसके साथ साथ इमाम अबू हनीफ़ा के 3 शागिर्द हैं। उनकी उम्र देखें और कहाँ वो पैदा हुए, कौन उस्ताद है, कौन शागिर्द हैं, और उन्होंने क्या खिदमत दी, वो हम बस मुख्तसरन पढ़ेंगे इंशाल्लाह। जैसे इमाम अबू हनीफा है, इनका नाम है नुअमान बिन साबित, ये याद रखें, ठीक है। नुअमान बिन साबित, ये नाम है इमाम अबू हनीफा का, जिनको इमाम आज़म कहते हैं। ये कूफा में पैदा हुए, कूफा इराक में पैदा हुए। 80 हिजरी का ज़माना है, 80 हिजरी, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया से पर्दा फरमाए हुए तकरीबन 70 साल हो गए थे, ठीक है। 70 साल के बाद तो आपकी विलादत बसादत होती है कूफा में 80 हिजरी में, और आपकी वफ़ात जो है वो बगदाद में होती है 150 हिजरी में। यानी कुल मिला के आपकी उम्र मुबारक 70 साल है। 70 साल में इमाम आज़म ने, वो पूरी दुनिया के इमाम आज़म हैं, आप यूँ समझें। क्योंकि बाकी जो फुकहा है, वो फरमाते हैं कि हम सब बच्चे हैं इमाम अबू हनीफा के। तो इनके जो असातिज़ा हैं, उनमें से तो सहाबा कराम भी आते हैं, ताबीईन भी आते हैं। उनमें से इब्राहीम नख़ई का नाम याद रखिए, इब्राहीम नख़ई। और हम्माद बिन सुलेमान, ये खुद भी ताबीईन में से है, ये दोनों ताबीईन में से हैं। और इन्होंने भी, चूंकि खुद भी वो ताबीई हैं, चूंकि मैंने बताया था आपको कि आखिरी सहाबी जिनका इंतकाल हुआ था वो 108 हिजरी में या 9 हिजरी में उनका इंतकाल हुआ है। तो ये ज़माना सहाबा कराम का ज़माना है। तो 150 हिजरी में आपका इंतकाल हो गया, ठीक है। आपके शागिर्द कौन कौन से हैं? इमाम अबू यूसुफ का नाम सबसे ज़्यादा मशहूर है, इमाम मुहम्मद का नाम मशहूर है, और इब्ने मुबारक यानी अब्दुल्ला इब्ने मुबारक का नाम मशहूर है, लेकिन इमाम जुफर का नाम भी मशहूर है, ठीक है। पहले शागिर्द जो हैं वो इमाम जुफर हैं। इन्होंने क्या किया? फ़िक़्ह को तदवीन किया, उसूल फ़िक़्ह बनाई, फ़िक़्ह के उसूल बनाए, और ये ही इमाम आज़म का कारनामा है। दूसरे इमाम, वो इमाम मालिक है, उनका नाम है मालिक बिन अनस। ये भी ताबिई हैं, और इनकी पैदाइश होती है 95 हिजरी में होती है, 95 हिजरी में, ठीक हो गया। मदीना मुनव्वरा के अंदर ही हुई, और आपकी वफ़ात भी मदीना मुनव्वरा में हुई। आप जब जाते हैं मदीना मुनव्वरा तो इनका घर भी आप देख सकते हैं। जब ये जो कुआं है शिफा वाला, बेर शिफा, उसके आप वहां से देखेंगे तो आपको इनका वहां पे इनका घर दिखाई देगा आपको, इमाम मालिक का। तो इमाम मालिक मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए, मदीना मुनव्वरा में उनका इंतकाल हो गया। और कब हुआ? 179 हिजरी में हुआ। यानी आपने 900 से ज़्यादा शयूख से आपने इस्तिफादा किया। नाफे भी आपके असातिज़ा में से है, मशहूर
اور آپ کے شاگردوں میں عبداللہ بن مبارک بھی ہیں جو کہ مشترکہ ہیں امام ابن اعظم کے بھی اور آپ کے بھی. تو یہ بہت پڑھے لکھے تھے، بہت پڑھے لکھے، اور بڑے بڑے محدثین میں ان کا نام آتا ہے. اور حضرت قطان بھی ہیں. اسی طرح آپ نے کتاب لکھی ہے. امام اعظم نے کوئی کتاب نہیں لکھی، کوئی کتاب ایسے آپ کو ملے گی نہیں ان کے اصول فقہ میں یا فقہ میں آپ کو نہیں ملنے والی. ایک کتاب ملتی ہے ہمیں فقہ اکبر کے نام سے، عقائد میں ہے وہ فقہ اکبر. نام تو فقہ اکبر ہے لیکن اس سے مراد جو ہے وہ عقیدہ ہے. چھوٹی سی کتاب چاہے وہ ہم پڑھاتے ہیں، وہ ہمیں پہلے درجے میں پڑھاتے ہیں. تو لیکن امام مالک نے کتاب لکھی موطا امام مالک. موطا امام مالک بہت ضخیم کتاب تھی. اس میں آپ نے احادیث سے فقہ کے مسائل سارے لکھ دیے تھے. ایک مسلمان کے لیے جو کچھ چاہیے ہوتا ہے وہ سارا آپ نے لکھ دیا. پھر اس کو بعد میں بہت زیادہ ضخامت بہت زیادہ ہو گئی تھی تو آپ نے اس کو چھوٹا کر کے پھر اس کو جو ہمارے ہاتھ میں آج کل ہے وہ موطا امام مالک، وہ اس کی تلخیص ہے، یعنی کہ خلاصہ لکھا ہے. آپ یوں سمجھیں. اور آپ کا ایک پورا مذہب ہے مالکی مذہب. تیسرے امام، اچھا آپ کی عمر کتنی تھی امام مالک کی عمر؟ امام مالک کی عمر 84 سال تھی. امام ابو حنیفہ کی عمر 70 سال، امام مالک کی 84 سال عمر ہے. تیسرے امام ہے اہل سنت والجماعت کے امام شافعی. دیکھیں ہم سب اہل سنت کہلاتے ہیں، ٹھیک ہے. سارے امام جو ہیں یہ سب اہل سنت کہلاتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ سارے اہل سنت ہیں. اہل سنت والجماعت اس لیے کہتے ہیں کہ یہ چاروں مذاہب اس میں آ رہے ہیں. تیسرے امام امام شافعی ہیں اور یہ اسقلان میں پیدا ہوئے، غزہ میں، فلسطین میں پیدا ہوئے. امام شافعی، ان کا نام ہے محمد بن ادریس. محمد ان کا نام تھا. 150 ہجری میں پیدا ہوئے. یعنی اندازہ یوں کریں کہ امام اعظم کا انتقال ہوا اور حضرت امام شافعی پیدا ہو گئے، دنیا کو امام مل گئے. اچھا ہوا کیا کہ آپ کا انتقال ہوا مصر میں. آپ مصر پہلے عراق آئے تھے، پھر اس کے بعد مصر چلے گئے. اور آپ کے دو فقہ ہیں. آپ کے جب آپ جہاں رہے ہیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ فقہ، یہ جو فقہ ہوتی ہے نا، یہ دین قرآن اور حدیث کی سمجھ بوجھ ہوتی ہے. تو جہاں رہتے ہیں اس کے حساب سے یہ تبدیل ہوتی رہتی ہے اور یہ مسائل آپ کو ملتے ہیں. تو امام شافعی کی آپ کو دو فقہ ملے کریں گی. تو جو آخری فقہ ہے ان کی وہ مصری ہے اور مصر میں ہی ان کا مزار ہے. اور ہم وہاں تقریباً ہر جمعے کو جایا کرتے تھے سلام کے لیے ان کے پاس، جب تک قاہرہ میں رہے ہم. تو امام مالک ان کے اساتذہ میں سے آتے ہیں. انہوں نے امام مالک سے بھی پڑھا، ٹھیک ہے. امام اعظم کے پاس جب تشریف لائے تو ان کا انتقال ہو چکا تھا. امام تو جب پیدا ہوئے اسی سال ہو گیا تھا. تو ان کے شاگرد ہیں امام محمد، ان سے انہوں نے جو ہے وہ پڑھنا شروع کر دیا. محمد بن حسن، ان سے پڑھنا شروع کر دیا، ان سے پڑھا ہے انہوں نے. اچھا جو امام محمد ہے نا امام اعظم کے شاگرد، انہوں نے امام مالک سے بھی پڑھا ہے. آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ انہوں نے امام مالک سے بھی پڑھا. اور انہوں نے جو امام مالک کی موطا تھی نا، اس کو بھی اپنے طریق سے، اپنی سند سے بھی اس کو روایت کیا. جو ہمارے پاس موطا امام مالک ملتی ہے ہمیں، تو وہ ہمیں بطریق امام محمد ملتی ہے. جو ہم نے فقہ پڑھی ہے، ہم نے جو موطا امام مالک ہم نے پڑھی ہے جامع ازہر میں، وہ ہمیں امام محمد کی سند ہمیں حاصل ہے الحمدللہ. تو ان کے جو شاگرد ہیں وہ امام احمد بن حنبل، وہ خود بھی امام ہے کسی مذہب کے نا، حنبلی پورا مسلک ہے ان کا، مذہب ہے وہ، اس کے امام ہے. لیکن وہ شاگرد ہیں امام شافعی کے. اسی طرح آپ کے شاگردوں میں علی بن مدینی آتے ہیں. ان کا بہت بڑا نام ہے اصول حدیث میں، ان کا بہت بڑا نام ہے. ان کی حدیث کی کتاب بھی بڑی مشہور ہے. اسحاق بن راہوے ان کے شاگردوں میں سے ہیں. اور آپ نے کتاب لکھی ہے امام شافعی نے، کتاب الام. کتابیں لکھی ہیں آپ نے بہت ساری، لیکن آپ نے کتاب الام کے نام سے ایک بڑی زبردست کتاب لکھی ہے. اور جب بھی شافعی لوگ کسی کتاب کا حوالہ دیتے ہیں تو وہ کتاب الام کا حوالہ دیتے ہیں. اور یہ بھی اہل سنت والجماعت کے امام ہیں. ایک امام یہ بھی ہے، ٹھیک ہے. 3 امام ہو گئے. اچھا اسی طرح چوتھے امام اہل سنت والجماعت کے جو ہیں وہ ہے امام احمد بن حنبل. وہ پیدا ہوئے ہیں بغداد شریف میں اور ان کا انتقال بھی بغداد شریف میں ہوا. ان کی پیدائش ہوئی. اچھا امام شافعی کی عمر کتنی تھی؟ امام شافعی کی عمر 54 سال تھی. کتنی کم عمر میں انہوں نے، امام شافعی نے کیا رتبہ حاصل کیا. کبھی آپ کو کوئی کتاب ملے نا، کوئی کتاب ملے امام شافعی کی فضیلت پہ، آپ وہ فضیلتیں پڑھ کے حیران ہو جائیں گے کہ اللہ پاک نے کتنا کرم فرمایا ہے امام شافعی پہ. حیران ہو جائیں گے آپ، بالکل یقینی بات ہے کہ آپ حیران ہوں گے. تو یہ 54 سال کی عمر میں ان کو جو ہے یہ ساری فضیلتیں انہوں نے جمع کر دی. اتنے سفر کیا انہوں نے، بہت سفر کیا، دنیا کا سفر کیا انہوں نے. اسی طرح جو امام احمد ہے یہ پیدا ہوئے 164 ہجری میں اور بغداد میں پیدا ہوئے. اور ان کا انتقال ہوا ہے 241 میں. یعنی ان کی عمر مبارک جو تھی وہ 77 سال تھی، 77 ایئرس.
ان کی عمر تھی۔ آپ کے اساتذہ میں سے امام ابو یوسف آتے ہیں، اندازہ کریں، امام شافعی آتے ہیں، یحییٰ بن قطان آتے ہیں، اور آپ کے شاگردوں میں بخاری، امام مسلم، امام ابو داود، عبداللہ بن احمد، آپ کے جو بیٹے ہیں آپ کے، وہ بڑے مشہور ہیں، ان کی اپنی کتابیں بھی ہیں ان کی، اس لیے ان کا نام بھی لکھا ہے آپ کے بیٹے کا نام۔ مسند امام احمد، آپ نے ایک کتاب لکھی ہے مسند امام احمد، اس میں سے آپ نے اکائی دہائی سینکڑا ہزار 10,000 لاکھ یعنی 1,27,100 احادیث کو جمع کیا۔ بہت بڑی کتاب ہے، اگر آپ نے کوئی بڑی کتاب دیکھنی ہو نا تو آپ حدیث کی، تو آپ مسند امام احمد کو نکال کے دیکھیں۔ آپ نے بڑی مشکل زندگی گزاری، آپ کو بہت کوڑے برسائے گئے، ویسے تو سب پہ ہی زیادہ ہوتا رہا، جتنے بھی حق گو لوگ تھے، جو بھی حق بولتا ہے لازم بات ہے اس کی زندگی بڑی تکلیف دہ ہوتی ہے، لیکن امام احمد کا جو ہے ان کے زمانے میں بہت بڑا فتنہ آیا تھا، اب نہیں ہے، ختم ہو گیا، لیکن وہ ایک بہت بڑا فتنہ تھا، اور وہ کبھی ہم انشاءاللہ تعالی عقیدے کے بحث میں پڑھیں گے انشاءاللہ۔ تو بہرحال آپ کا ایک پورا ایک مذہب ہے جس کو حنبلی مذہب کہتے ہیں، اور یہ بھی رائج ہے دنیا میں، ابھی موجود ہے۔ اور حنبلی یہ جو سعودیہ والے ہیں، یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ وہابی ہیں، یعنی یہ تقلید کو مانتے نہیں ہیں، تقلید کو نہیں مانتے، اور کرتے تقلید ہیں لیکن مانتے نہیں ہیں، پھر اس پہ ہم بات کریں گے انشاءاللہ۔ لیکن وہ جب چونکہ پوری دنیا میں تو 4 ہی امام ہیں، اس لیے ان کو ماننا پڑتا ہے، تو وہ کہتے ہیں ہم حنبلی ہیں، ہم حنبلی ہیں، اور خود کو وہ بھی اب سنی کہتے ہیں، کبھی خود کو وہابی کہتے ہیں، کبھی اہل حدیث کہتے ہیں، کبھی سلفی کہتے ہیں، اور بھی بہت سارے نام ہیں ان کے۔ تو ابھی خود کو آج کل انہوں نے جو شروع کر دیا وہ ہے اہل سنت، خود کو کہتے ہیں، لیکن وہ سنی نہیں ہے۔ تو بہرحال وہ کہتے ہیں ہم حنبلی ہیں، وہ یہ کہتے ہیں۔ چلیں، اب آتے ہیں امام اعظم کے شاگردوں کے متعلق، چونکہ ہم نے جو فقہ پڑھنی ہے آپ اس میں نام سنیں گے، امام اعظم نے یہ کہا، اور امام ابو یوسف نے یہ کہا، امام محمد نے یہ کہا، اور امام زفر نے یہ کہا۔ 3 شاگرد ہوں گے، ایک استاد ہوں گے، اور کبھی فتویٰ جو ہم عمل کر رہے ہیں وہ کبھی امام اعظم کا ہوتا ہے، لیکن کبھی شاگردوں کا بھی ہوتا ہے، اندازہ کریں آپ، شاگردوں کا فتویٰ ہوتا ہے اور اس پہ ہم عمل کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ امام محمد بن حسن شیبانی، یہ کوفہ میں پیدا ہوئے 132 ہجری میں۔ اچھا، یہ دوسرے ہیں، پہلے جو ہے امام ابو یوسف ہے، لیکن یہ بھی نہیں ہے، اس سے پہلے امام زفر ہیں، ان دونوں سے پہلے امام زفر ہیں، امام ابو یوسف سے بھی پہلے، امام محمد سے بھی پہلے امام زفر بن حزیل ان کا نام تھا، ٹھیک ہے جی۔ وہ امام اعظم کے شاگرد ہیں، لیکن ہوا کیا، امام اعظم کا جب انتقال ہوا تو آپ بھی زیادہ عرصہ نہیں رہے۔ امام اعظم کے بعد ان کے منبر پر، کرسی پر بیٹھنے والے، مسند پہ بیٹھنے والے وہ تھے حضرت امام زفر، لیکن وہ زیادہ عرصہ نہیں رہے، اس لیے پھر ان کے انتقال کے بعد امام ابو یوسف، جن کو قاضی ابو یوسف کہتے ہیں، وہ پھر مسند پہ آپ بیٹھے ہیں، تو اس لیے ان کا نام بہت زیادہ چلتا ہے، چونکہ پھر بادشاہ جو تھے، خلیفہ وقت جو تھے، وہ بھی امام ابو یوسف کے فیصلوں کو پوری خلافت میں جتنی بھی تھی ان کی سب میں وہ رائج کرتے تھے، اس لیے فقہ حنفی کو بہت ترویج ملی ہے، خاص کر یہ ماوراء النہر جو علاقے ہیں، یعنی کہ یہ جو عراق ہے، یہ جو اس طرف کے علاقے ہیں ایران کا، اور یہ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، اس طرف تاجکستان، ازبکستان، یہ جو علاقے ہیں، قازقستان تک، یہ آگے تک چیچنیا تک، یہ سارے لوگ جو تھے، یہ سارے کے سارے ماوراء النہر کے علاقے ہیں، اور یہ لوگ حنفی ہیں، 70% تقریباً جو ہے وہ اہل سنت میں وہ حناف ہیں۔ تو یہ امام ابو یوسف کا ہی زیادہ تر اس میں ہاتھ ہے۔ تو امام زفر نے کتنا عرصہ گزارا، آپ پیدا ہوئے تھے 110 ہجری میں، ٹھیک ہے، 110 ہجری میں، لیکن آپ کا انتقال ہوا 158 ہجری میں، یعنی آپ امام اعظم کے بعد 8 سال صرف حیات رہے، 8 سال، اور آپ ان کی مسند پہ بیٹھا کرتے تھے، یعنی آپ ہی فتویٰ دیا کرتے تھے۔ آپ کی کل عمر 47 سال تھی، 47 سال کی عمر میں چلے گئے، اور کوئی اولاد نہیں تھی امام زفر کی، لیکن ان کا نام آپ بار بار سنیں گے، ٹھیک ہے، زفر نام یاد رکھیں۔ دوسرا جو شاگرد ہیں ان کے امام ابو یوسف ہیں، ابو یوسف کوفہ میں پیدا ہوئے، ان کا انتقال بغداد میں ہوا، 113 ہجری میں پیدا ہوئے، 182 ہجری میں انتقال ہوا، اور آپ کی کل عمر 69 سال تھی، 69 سال یعنی 69 سال آپ کی عمر تھی۔ اسی طرح امام محمد بن حسن، یہ ان کے جو شاگرد ہیں، شیبانی کہلاتے ہیں، ٹھیک ہے، حسن شیبانی ان بہت مشہور ہے، محمد بن حسن شیبانی، تو یہ 132 ہجری میں پیدا ہوئے، یعنی آپ یوں اندازہ کر رہے ہیں کہ ان کی عمر 18 سال تھی جب امام اعظم کا انتقال ہو گیا، چھوٹے تھے یہ اور خوبصورت بھی تھے، تو یہ بے ریش بھی تھے،
इमाम आजम उनको देखा भी नहीं करते थे। उनकी दाढ़ी नहीं थी, लेकिन जब आखिरी वक्त आया तो इनकी दाढ़ी निकल आई थी। इमाम आजम बड़े हैरान हुए थे, आपकी दाढ़ी निकल आई, मुझे पता नहीं लगा, क्योंकि आप देखा नहीं करते थे बहरीश को। तो उनका जो इंतकाल हुआ इमाम मोहम्मद बिन हसन शेबानी का, वो 189 हिजरी में हुआ, और आपकी कुल उम्र जो थी वो 57 साल थी। 57 साल आपने हयात मुबारक गुजारी है। अच्छा, इन दोनों शागिर्दों ने, इन्होंने किताबें लिखी है। इमाम आजम की किताबें नहीं है फिक्र उसूल फिक्र पे, इन्होंने किताबें, उनके उसूल जो थे वो सारा कुछ जो उनसे लिखा, जो समझा पढ़ा, वो सारा इन्होंने किताबों में लिख दिया। इसलिए इनकी किताबें अक्सर आपको इन दोनों की किताबें मिला करेंगी। और फिर जो जो फैली है इमाम आजम की, वो इमाम अबू यूसुफ से फैली है। ठीक है, याद रखिए इनका नाम अबू यूसुफ कुनियत है, इनका नाम याकूब है, याकूब बिन इब्राहिम। बहरहाल ये 3 शागिर्द हैं, आपको इंशाल्लाह ये चीज़ याद रहेगी, उम्मीद तो यही है इंशाल्लाह। चलो, मैंने ये नाम आपको बताने थे। ये नामों की बड़ी बरकत होती है, नाम की बरकत बहुत ज्यादा होती है, इसलिए नामों को याद रखा करें। ये हमारी सनदें हैं, ये हमारा दीन है। ये लोग, हम लोग जो दीन गुजार रहे हैं, जिस पे अमल कर रहे हैं, ये इन्हीं लोगों की बरकत है कि उन्होंने हमें जो है चीज़ों को आसान करके हमें दिया। तो सुन्नतों में से हमें वो सुन्नत दी जो मनसूख नहीं है, वो हमें सुन्नत ला के दी। और वो सुन्नतें ला के दी जो रसूलुल्लाह की आखिरी अय्याम की सुन्नतें थी, जो सहाबा कराम ने जो सुन्नतें अपनाई थी, वो हमें ला के दी। तो अल्लाह ताला इन पे करोड़ों रहमतें फरमाए, इन तमाम अइम्मा पे। ये हमारा दीन है, हमारी सनद है, इनके नाम सबको आने चाहिए। अच्छा जी, अब आते हैं इस लेक्चर के दूसरे हिस्से पे, फिर मैं तीसरे पे जाऊंगा। अभी दूसरा हिस्सा सुनिएगा, और ये है किताब अल कुदूरी से। मैंने इस किताब से आपको पहले सबक में आपको सिर्फ इतना बताया था कि वुजू में 4 फर्ज हैं, 3 आज़ा का धोना है और एक का मसा करना है सिर्फ। ठीक है जी। तो वो कुरान मजीद की आयत से हमने लिया है, वो फिक्र हनफी का नहीं बल्कि वो सबका है। तो वो कुरान मजीद की आयत है, वो उसमें आपको मैंने बयान कर दी थी। अब आते हैं, अब दूसरी चीजों की तरफ आ रहे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो जरा मसा का देख लें, फिर मैं आपको वुजू की सुन्नतें बताता हूँ। लेकिन आप ये समझ लें अहबाब, कि अगर किसी ने भी अपने हाथों को कोहनियों तक धो लिया, ठीक है, एक दफा ही, और अपने चेहरे को धो लिया उसने, और उसने अपने पाँव को धो लिया टखनों तक, ठीक है, और सर का चौथाई हिस्सा यानी 1/4, 3 उंगलियों के बराबर भी अगर उसने मसा कर दिया सर का, तो इस बंदे का वुजू हो गया है, वो नमाज पढ़ सकता है, वो वुजू उसका हो गया है। ये हमें याद रखना चाहिए, ये मसला, ताकि दीन में आसानी आपको मुयसर हो। हम मुसन्नतें पढ़ेंगे बाद में। अच्छा, तो मसह कितना करना चाहिए? इन्होंने लिखा है बाकायदा से कि वल मफरूद फी मसह रअसी मिकदार नासिया, जितनी पेशानी होती है इंसान की ना, इस कदर बालों पर मसह करना वो फर्ज है। बस वो चौथाई सर बनता है, 1/4 बनता है। तो वो आपने जो है उतना कर लें आप, सर को मसा तो काफी है। क्यों ऐसा कर रहे हैं हम? अब देखो, बाकी चीजें तो कुरान से आपको मिल गई थी ना, अब हदीस से आपने चीज लेनी है, तो क्यों? ऐसा हो सकता है कल कोई खड़ा हो जाए यूट्यूबर और आपको कहे कि ये कहाँ से आ गया मसा करना, तो आपको पता होना चाहिए कि ये हदीस शरीफ से लिया हुआ है। और ये हदीस शरीफ है मुगीरा बिन शुअबा की, कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कौम की कूड़ा क्रिकेट पे चले गए, यानी कि एक जगह थी ऐसी, और वहां चले गए आपने, वहां आपने पेशाब किया, बोल मुबारक किया आपने, आपका बोल भी मुबारक है, आपको पता होना चाहिए, शिफा है उसमें भी। आपने आपने बोल किया वहां पर और वुजू किया, और उस वुजू में देखा, आपने देखा था, मुगीरा बिन शुअबा ने देखा कि आपने पेशानी पर और अपने मोजों पर मसा किया आपने। मसा है कि आपको, कि पेशानी पर आपने किया, यानी कि आप, ये दूसरी भी हमें हदीस मिलेंगे, अभी मैं आपको आगे सुनाता भी हूँ आपको, कि आपने सर पे इमामा लिया हुआ है, तो आपने उसको थोड़ा सा उठाया, और बस इतना ही सर पे रही, और आपने उसके नीचे से कर दिया, मसा कर लिया, यानी कि उतारे बगैर मसा किया। इसलिए हमने ये ले लिया कि इतना करना फर्ज है, तो आपने फर्ज मुकम्मल किया। नासिया कहते हैं पेशानी को, सर के जिस हिस्से के बालों की रुएदगी आगे की जानिब है, इस हिस्से को नासिया कहते हैं। सर के 4 हिस्से होते हैं, एक पेशानी, दूसरे सर का पिछला हिस्सा, एक कंपटी के दोनों जानिबैन होते हैं, ठीक है, दोनों साइडें जो सर की होती हैं। ठीक हो गया, एक आगे एक पीछे और एक दाएं बाएं। तो आज उसमें से आपने एक करना होता है। ये एक मशहूर सहाबी हैं मुगीरा,
انہوں نے غزوہ احزاب کے موقع پر جو ہے آپ نے اسلام قبول کیا تھا، قیام کوفہ میں رہے آپ، اور 50 ہجری سے 51 ہجری میں آپ نے وفات پائی ہے۔ آپ کی عمر 70 سال تھی۔ آپ سے 136 احادیث ہیں، وہ احادیث وہ منقول ہیں، 136 احادیث حضرت مغیرہ بن شعبہ، ٹھیک ہے جی، آپ سے یہ بھی روایت ہے جو ہم نے مسح کے حوالے سے ہم نے لی ہے۔ خلاصہ کیا ہوا؟ خلاصہ سنیں، سر کے مسح میں بقدر ناسیہ یعنی پیشانی مسح کرنا ضروری ہے، جس کی دلیل حضرت مغیرہ بن شعبہ کی یہ روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک قوم کی کوڑی کے پاس تشریف لائے، پہلے پیشاب کیا، بول کیا، اس کے بعد وضو فرما کر بقدر پیشانی سر کا مسح کیا، سر کا مسح بقدر پیشانی کیا، ٹھیک ہے، اور اپنے دونوں موزوں پر بھی آپ نے مسح فرمایا۔ تو بس سر کا مسح یہ تو فرض ہے، لیکن کیا مقدار ہونی چاہیے؟ یہ مقدار ہم نے متعین کر دی، اور اس حدیث سے متعین کر دی کہ 1/4 ہمیں جو نا وہ ہونا چاہیے حصہ، بس 1/4 حصہ ہونا چاہیے۔ امام اعظم کہتے ہیں کہ مطلقاً مسح، جس کو مسح کہہ سکتے ہیں نا، وہ فرض ہے بس، یعنی اگر ایک بال بھی آپ نے مسح کیا، 3 بال بھی آپ نے مسح کر دیا نا، تو آپ کا مسح ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، یہ سمجھے، امام شافی یہ فرماتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ قرآن مجید میں ایسا کچھ ہے نہیں، وہاں پہ وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ، تو بس آپ نے فرمایا کہ یہ با زائدہ ہے، اور یہ یہاں پر مسح کرنا ہے مطلقاً، کوئی مقدار نہیں ہے، اس لیے ہم نے مسح کرنا ہے چاہے 1 بال ہو یا 3 بال ہو۔ اور ہم نے کیا کہا؟ ہم نے حدیث شریف کو آپ کو پڑھ کے سنائی ہے کہ جی 1/4 جو ہے وہ کم سے کم بال جو ہے اس کا مسح ہونا چاہیے، تو ٹوپی ہو یا دوپٹہ ہو، وہ آپ جو ہے اتارے بغیر بھی سر کا مسح کر سکتے ہیں، اگر صرف فرض پورا کرنا ہو تو، اگر صرف فرض پورا کرنا ہو، ورنہ تو ہمیں سنتیں پوری کرنی ہے، مستحبات بھی پورے کرنے ہیں۔ بہرحال امام